दीवाना हो तो ऐसा, शहरी ने वज़ू की हालत में सैयद आसिम मुनीर की तस्वीर बनाकर अपनी मोहब्बत का इजहार कर डाला। सुबह शाम उसकी तस्वीर को चूमता और सल्यूट करता रहता है। मजीद देखिए इस वीडियो में। इतनी खूबसूरत शख्सियत का आपने स्केच बनाया है, ये आइडिया आपके जहन में कैसे आया? जब ये चलते थे ना, शेरों जैसे चलते थे, अंदर शौक होता था, क्योंकि मेरा शौक था, मैंने फौजी बनना है। दोस्तों से मैंने मशवरा किया कई दफा कि यार मैंने इंशाल्लाह उन्होंने कहा नहीं, तूने तस्वीर नहीं बनानी, तुझे उठा के ले जाएंगे। लेकिन जो इश्क मोहब्बत इनके लिए दिल में तड़प है, वो हर एक के लिए नहीं। इनकी तस्वीर बनाने का मकसद है, एक तो ये सैयद है, फिर हाफिज़ कुरान है, फिर हमारे मुल्क के सिपा सालार। बिल्कुल। तो सर जब आप ये स्केच बना रहे तो फैमिली का क्या रद्द अमल था? वो मना नहीं कर रहे थे या वो ये नहीं कहते थे कि किस तरह का आपका शौक है या किस तरह का आपका जज्बा है? फैमिली ने अलहमदुलिल्लाह सपोर्ट किया, मेरी पूरी फैमिली माशाल्लाह पाक फौज से मोहब्बत करती है माशाल्लाह। लेकिन मेरे दोस्तों ने, मेरे महल्लेदारों, मेरे शहरदारों, काफी लोगों ने मेरा मजाक बनाया, मुझे शापर तक मारे गए, मुझे गालियां दी गई। अपने बेटे का नाम आसिम मुनीर रखूंगा, हाफिज़ कुरान बनाऊंगा, दरस निज़ामी कराऊंगा, फिर इंशाल्लाह उसे फौज में भर्ती कराऊंगा। अच्छा, ये बात भी बड़ी मशहूर है कि आप बगैर वजू के तस्वीर को हाथ भी नहीं लगाने नहीं सर, मैं अल्हम्दुलिल्लाह नहीं लगाता। ये देख लिया आपने, आपके सामने वो जब ये इतनी बड़ी शख्सियत की आपने फोटो बना ली, और भी कोई इस तरह की शख्सियत हैं बड़ी बड़ी जिनकी आपने फोटोज बनाई हो? जी बिल्कुल, मैंने बनाई है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर। अल्लाह ने मेरी औकात से ज्यादा मुझे इज्जत से नवाजा है। अब मैं लाहौर आया हूँ, लोग जिधर भी देखते हैं मेरे साथ सेल्फी लेते हैं, यार तो वो ही जिसने यार मुझे पिक्चर बनाई है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नियो प्लस में खुश आमदीद नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नियो प्लस में खुश आमदीद नाजरीन। दुनिया में आपने दीवाने तो बहुत सारे देखे होंगे, मगर आज मैं आपको एक ऐसे दीवाने से मिलवाने जा रहा हूँ जिनकी इश्क, जिनकी मोहब्बत हमारे आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब हैं, और इन्होंने अपनी मोहब्बत और अपने इश्क का इजहार इस खूबसूरत स्केच के जरिए दिया है। और इन्होंने ये स्केच अपने हाथ से बावजू होकर बनाया है। इनसे हम बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि ये आइडिया इनके जहन में कैसे आया। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर, सबसे पहले तो मैं आपको भी मुबारकबाद पेश करूंगा कि इतनी खूबसूरत शख्सियत का आपने स्केच बनाया है। ये आइडिया आपके जहन में कैसे आया? शुक्रिया सर आपका। मैं जना साहब टिकटॉक वगैरह देखता होता था। जब ये चीफ बने तो मेरे अंदर एक जज्बा आया, मैंने कहा यार इंशाल्लाह इनसे मिलना है। मतलब आप उनकी टिकटॉक वीडियोस देखा करते थे, वहीं से एक जज्बा पैदा हुआ? जज्बा पैदा हुआ। जब ये चलते थे ना, शेरों जैसे चलते थे, अंदर शौक होता था, क्योंकि मेरा शौक था, मैंने फौजी बनना है। लेकिन अबू का विसाल होगा, फिर मैंने वाला साहब का काम शुरू कर दिया। जब मैं जना साहब की तस्वीर, फोटो या वीडियो देखता तो अंदर जज्बा आता था कि यार ये शेरों की तरह चलते हैं, इंशाल्लाह इनसे मिलना है। दोस्तों से मैंने मशवरा किया कई दफ़ा कि यार मैंने इंशाल्लाह जना साहब से मिलना है। उन्होंने कहा नहीं, तूने तस्वीर नहीं बनानी, तुझे उठा के ले जाएंगे। अच्छा। हाँ, गैब कर देंगे, तुझे ऐसी गलती नहीं करनी। डरा दिया उन्होंने। पहले तकरीबन 5-6 माह मैं तकरीबन सोचता रहा यार मैं बनाऊँ कि ना बनाऊँ। एक दिन ईशा की नमाज पढ़ी, अंदर जज्बा आया, मैंने कहा यार इंशाल्लाह बनाते, अल्लाह नबी वारस। मैंने फिर रोज़ाना की रूटीन बनाई। ईशा की नमाज पढ़ के ना घर जाता था, 15-20 मिनट में लगाता था। ये 3 माह के अंदर मैंने मुकम्मल किया। मतलब आपने ये 3 माह ईशा की नमाज अदा करने के बाद बावजू होकर आपने ये खूबसूरत तस्वीर बनाई। अच्छा शामी साहब, ये आपने मतलब कि बावजू होकर भी बनाई। आप अपना तस्वीर बनाने के लिहाज से भी मतलब कि आर्टिस्ट हैं? जी, मेरा शोबा भी आर्टिस्ट पेंटर है। कितने अरसे से आप ये अपना तस्वीर बनाने का काम करते हैं? ये मेरा विरासती काम है, मेरे अब्बू जान ये करते थे काम। उसके बाद मुझे 17 साल हो गए। 2007 में अब्बू जी विसाल कर गए, उसके बाद ये मैं कर रहा हूँ। अच्छा, मतलब आपके वालिद साहब भी आर्टिस्ट थे एक। इस हवाले से आपको कोई खुशखबरी नहीं मिली कि आर्मी चीफ साहब आपसे मिलना चाहते हैं? जी अभी तक नहीं, इंशाल्लाह आ जाएगी। इंशाल्लाह हमारे चैनल के जरिए आर्मी चीफ साहब आपसे खुद राब्ता करेंगे और इंशाल्लाह आपकी मुलाकात भी होगी। जी इंशाल्लाह। तो शामी साहब, आप ये बताएं कि इतनी बड़ी शख्सियत की आपने फोटो बना ली, और भी कोई इस तरह की शख्सियत हैं बड़ी बड़ी जिनकी आपने फोटोज बनाई हूँ? जी बिल्कुल, मैंने बनाई है। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब। अच्छा, माशाल्लाह। पंजाब स्पीकर मलक अहमद साहब, उनकी बनाई है। उसके बाद हमारे इलाका के एक बहुत बड़े मोरों वगैरह, हड्डियों वगैरह का काम करते हैं, हाजी फलक शेर साहब। अच्छा, उनकी भी मैंने तस्वीर बनाई, और काफी लोगों की बनाई है तस्वीरें। अच्छा, इससे पहले भी आपको इतनी मकबूलियत मिली थी तस्वीर बनाने से पहले, या सिर्फ इन्हीं खूबसूरत शख्सियत की तस्वीर से आपको इतनी मकबूलियत मिली है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा शौक नहीं था मकबूलियत या मीडिया पे आना। मेरा यही शौक था कि जना साहब से मेरी मुलाकात हो जाए। लेकिन अल्लाह का ये फजल है, अल्लाह ने मेरी औकात से ज्यादा मुझे इज्जत से नवाजा है। अब मैं लाहौर आया हूँ, लोग जिधर भी देखते हैं मेरे साथ सेल्फी लेते हैं, यार तो वो ही है जिसने यार मुझे पिक्चर बनाई है।
گلگت سے لڑکے آئے ہوئے تھے, انہوں نے میرے ساتھ سیلفیاں لی ہیں, جنت صاحب کے ساتھ سیلفیاں لی ہیں. دیکھو جی میرے لیے الحمدللہ خوش نصیبی ہے, یہ میرے لیے فخر کی بات ہے کہ میں نے اپنے چیف آف آرمی اسٹاف جنرل سید حافظ حسن منیر صاحب کی پکچر بنائی, اللہ نے مجھے عزت دی ہے, لوگ مجھے پہچاننا شروع ہو گئے. اچھا یہ بتائیں کہ اگر کوئی اور بندہ جو ہے آپ سے رابطہ کرے کہ آپ میری بھی تصویر جو ہے باوضو ہو کر بنائیں, تو کیا آپ ان کے لیے بھی باوضو ہو کر بنائیں گے؟ نہیں سر, محبت اور عشق دیکھیں نا, یہ ایک شخصیت کے لیے ہوتا ہے, ہر کے لیے نہیں. ہاں یہ میرا کام ہے, مجھے جو بھی کہے گا میں بنا کے دے دوں گا, یہ میرا شعبہ ہے. لیکن جو عشق محبت ان کے لیے دل میں تڑپ ہے, وہ ہر ایک کے لیے تو نہیں ہوتی. صرف انہی سید زادے کے لیے اتنی محبت ہے یا ہر سید زادے کے لیے آپ کے دل میں اتنی بالکل جی, محبت ہے؟ ہر سید زادہ میرے سر کا تاج ہے ماشاءاللہ. حضور کی نسبت سے. ان کی تصویر بنانے کا مقصد ہے, ایک تو یہ سید ہے, پھر حافظ قرآن ہے, ماشاءاللہ. پھر ہمارے ملک کے سپہ سالار ہیں. بالکل جو یہ انہوں نے وردی پہنی ہوئی ہے اس کی شان ہے. بالکل. اس لیے میں نے کہا یہ ہمارے ببر شیر سپہ سالار ہیں جنرل سید حافظ اعظم منیر صاحب, انشاءاللہ ان کو تصویر گفٹ کرنی ہے, باوضو کرنی ہے. دنیا کے اندر ایک الگ چیز میں ان کو منفرد پیش کروں کہ ایک بچے نے تصویر بنا کے دی جنرل صاحب کو باوضو, اور میں انشاءاللہ باوضو پیش کروں گا انشاءاللہ انشاءاللہ. تو سر جب آپ یہ اسکیچ بنا رہے تو فیملی کا کیا رد عمل تھا؟ وہ منع نہیں کر رہے تھے یا وہ یہ نہیں کہتے تھے کہ کس طرح کا آپ کا شوق ہے یا کس طرح کا آپ کا جذبہ ہے؟ فیملی نے الحمدللہ سپورٹ کیا, میری پوری فیملی ماشاءاللہ پاک فوج سے محبت کرتی ہے, بلکہ ٹک ٹاک وغیرہ ہم بناتے ہیں پاک فوج کے متعلق. زبردست. تو والدہ الحمدللہ دعا کرتی ہے کہ اللہ تجھے کامیاب کرے, اللہ تجھے ملا دے ان سے. لیکن میرے دوستوں نے, میرے محلے داروں, میرے شہر داروں, کافی لوگوں نے میرا مذاق بنایا, مجھے شاپر تک مارے گئے, مجھے گالیاں دی گئی, مجھے دکان پہ آ کے تانے دیے گئے, مجھے پاگل کہا گیا. لیکن آج بھی الحمدللہ میری محبت مزید بڑھتی جا رہی ہے اور بڑھ گئی ہے. تو انشاءاللہ میں جتنی میری عمر ہے, میں الحمدللہ پاک فوج کے نام کر دیے میں نے. جب سے تنقید کا نشانہ بنا, میں نے کہا یار انشاءاللہ ان لوگوں کو میں نے نہیں چھوڑنا. اگر میرے اندر 100% محبت تھی, اب 1000% ہوگی. اگر میری اولاد میں کوئی بیٹا ہوا تو انشاءاللہ, میری شادی نہیں ہوئی ابھی, اگر ہوئی تو میں انشاءاللہ اپنے بیٹے کا نام عاصم منیر رکھوں گا, حافظ قرآن بناؤں گا, درس نظامی کراؤں گا, پھر انشاءاللہ اسے فوج میں بھرتی کراؤں گا انشاءاللہ. یہ میرے عشق کی, محبت کی, لوگوں کی تنقید کی وجہ سے میں انشاءاللہ میں یہاں تک میں نے سوچ لیا. اچھا یہ بات بھی بڑی مشہور ہے کہ آپ بغیر وضو کے تصویر کو ہاتھ بھی نہیں لگانے نہیں دیتے. سر, میں الحمدللہ نہیں لگاتا, یہ دیکھ لیا آپ کے سر سامنے. وہ جب یہ میں نے اسٹوڈیو میں یہ تصویر اٹھانے لگا تو بھائی صاحب نے منع کیا کہ جاؤ پہلے وضو کر کے آؤ, اور میں پہلے وضو کر کے آیا, پھر جا کر یہ تصویر میں نے یہاں پر لگائی ہے. وہ سیانے کہتے ہیں نا کہ عشق اندھا ہوتا ہے, تو اس کی زندہ مثال آپ لوگوں کے سامنے بیٹھی ہوتی ہے. تو سر جب لوگ آپ کے اوپر مطلب کہ وہ تانا دیتے تھے یا کچھ اس طرح کے عجیب وہ سوال بھی کرتے ہوں گے آپ سے, تو عجیب بھی نہیں لگتا ہوگا کہ آپ کو میں کس شوق میں پڑ گیا کہ لوگ بھی میرے اوپر تنقید کرنا شروع ہو گئے ہیں؟ نہیں سر, مجھے الحمدللہ ایسا کوئی مسئلہ نہیں. مجھے عزت بھی اللہ کریم کی ذات نے دینی ہے, ذلت بھی اللہ کریم کی ذات نے دینی ہے. دیکھو میں نے تصویر بنائی, اللہ نے مجھے کہاں سے کہاں لے آیا. جی بالکل. دیکھیں لوگ اسٹوڈیو والے کال کریں, سر آپ مجھے انٹرویو وہ کریں, مجھے دے. پہلے مجھے کون جانتا تھا؟ بالکل کوئی بھی نہیں جانتا تھا نہ میری خواہش تھی کہ مجھے شہرت ملے. میری ایک ہی خواہش ہے ان تک میرا پیغام چلا جائے, میں ان کو ان کی امانت ان کو دے دوں, ان کے ہاتھ کا بوسہ کروں, بس یہ میری خواہش. اچھا یہ بھی بتا دیں کہ اس تصویر کی کوئی قیمت بھی لگی ہوگی؟ قیمت لگی ہے 2.5 سے 3 لاکھ روپے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. وہ قیمت پاکستان کے اندر کی ہی شخصیت؟ پاکستان, میرے شہر کے اندر لوگوں نے. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ. پاک فوج سے محبت کرنے والے. پھر اس بدلے میں آپ نے ان لوگوں کو کیا دیا؟ محبت دی؟ میں نے کہا یار نہیں بنا دیتے, یہ تو نہیں دینی, یہ جیسے بنی ہے انشاءاللہ یہ ان کی امانت ہے جن کے لیے بنائی ہے, تو آپ کو نہیں بلا دیتے ہیں. اچھا شامی صاحب, خاص طور پر جو ہمارے ملک میں جو عمران خان ایک مقبول لیڈر بھی ہیں, تو ان کے مطلب کہ جو چاہنے والے ہیں انہوں نے بھی رابطہ کیا ہے کہ آپ سے کہ ہمارے خان صاحب کے لیے بھی باوضو ہو کر تصویر بنا دیں؟ جی بالکل, انہوں نے کہا یار آپ نے خان صاحب کی تصویر بنائے, آپ کو اتنے کروڑ ملنا تھا, یہ نہیں بنانی تھی. خان صاحب کی اتنی بنایا, آپ کی شہرت ہو جائے گی, اتنے پیسے مل جائیں گے. میں نے کہا یار میں کسی سیاستدان کو لائق نہیں کرتا ہوں, میرا کام ہے, مجھے جو کہ بنا دوں گا. لیکن جو میں نے محبت اور حب سے باوضو ان کی بنائی ہے, سیاستدانوں سے مجھے لگن ہی نہیں ہے, اپنی پاک فوج سے محبت عشق ہے, تو میں الحمدللہ جو محبت سے ان کی بنائی ہے ویسے نہیں بنے گی, لیکن یہ میرا کام ہے, بنا کے دے دوں گا. ناظرین, ابھی آپ نے شامی صاحب سے بھی ملاقات کی, ان کی یہ ساری ویڈیو دیکھی. وہ لوگ کہتے ہیں کہ عشق اندھا ہوتا ہے, عشق میں آپ کچھ بھی کر جاتے ہیں. یہ بھی وہ شخصیت ہیں جب انہوں نے اپنی محبت کا اظہار آرمی چیف سے اس خوبصورت تصویر کے ذریعے کیا تو لوگوں نے ان کے اوپر تنقید کی.
یہ کہتے ہیں کہ میرے اوپر شاپر تک پھینکے گئے، لوگوں نے مجھے برا بلا کہا، یہ بھی کہنے لگ گئے کہ آپ اس فیلڈ میں آ گئے، آپ اس فوج کی مطلب کہ خوبصورت جو ہمارے سپہ سالار ہیں ان کی تصویر بنانے کیوں لگ گئے ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اپنے میزبان وقاص ملک کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔